बहलूल दाना पार्ट 2। वहाब बिन अमर बच्चों के हजूम में बच्चा बना हुआ दीवानों की सी हरकतें करता बिला आखिर एक वीराने में आन उतरा। वो बच्चों के साथ साथ दौड़ दौड़ कर हाँफ गया था और कुछ थकावट भी महसूस कर रहा था। वो अपने असा के फर्जी घोड़े पर से उतरा और बच्चों से बोला, मेरा घोड़ा थक गया है, इसे भूख भी लगी है, अब ये आराम करना चाहता है। इसने घोड़े की तरह चमका कर खंडर की शिकस्ता दीवार के साथ खड़ा कर दिया। बच्चे खिलखिला कर हंस पड़े। ए वहाब, क्या तुम्हारा घोड़ा घास खाता है? हाँ हाँ, ये तुम्हारी अकल के साथ हर रोज़ घास चढ़ने जाता है, वहाब ने शौकी से जवाब दिया। अच्छा, और पानी भी पीता है? एक और शरीर बच्चे ने सवाल किया। हाँ, ये पानी भी पीता है, मगर तुम्हारे खलीफा के पैमाने में, वहाब हंसा। बच्चे भी इसकी हंसी में शरीक हो गए और मचल मचल कर बोले, वहाब, हमें भी अपने घोड़े की सवारी कराओ। वहाब ने इन्हें परे धकेला। खबरदार, कोई करीब ना आए, मेरे घोड़े का मिजाज शहाना है, किसी को लात मार दी तो मुझे ना कहना। बच्चे हंसने और तालियां बजाने लगे। वहाब ने दीवार के साथ टिक लगा ली और गहरा सांस लेकर बोला, अच्छा दोस्तों, अब मुझे कमर सीधी करने दो और तुम अपने अपने घरों को जाओ। बच्चे कुछ देर इसके साथ छेड़खानी करते रहे। जब वहाब ने इनकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी तो वो एक एक करके अपने अपने घरों को लौट गए। वहाब ने इस खंडर में डेरा जमा लिया। इसके घर वाले परेशान हुए, इसके अजीज रिश्तेदार इकट्ठे हुए और लोगों से पूछते मालूम करते इसी खंडर तक आ पहुँचे जहाँ वहाब ने बसेरा किया था। देखा कि वो नंगी ज़मीन पर अपने बाजू का तकिया बनाए चैन की नींद सो रहा है। इसकी यह हालत देखकर इसके अजीज़ों के आंखों में आंसू आ गए। कुछ इज़हार अफसोस करने लगे। एक ने झुककर इसका शाना हिलाया। वहाब, वहाब, उठो, जुनून की इस नींद से जागो, आंखें खोलो। वहाब होशियार हुआ और इसने नींद से भरी आंखें खोलकर अपने चारों तरफ जमा शाशा को देख, जिन पर दुख और तफक्कर लकीरें थीं, वो हमदर्दी से इसकी तरफ देख रहे थे। क्या बात है? वहाब ने उठकर बैठते हुए कहा। वहाब, उठो, घर चलो, एक अजीज ने करीब बैठकर इसकी आबा से घर झाड़ते हुए कहा। यह भी तो मेरा घर है। वहाब ने खंडर की टूटी हुई दीवारों की तरफ इशारा किया। भला इसमें क्या कमी है? ना हमसाय का झगड़ा, ना मालिक का खौफ, ना दरबान की मुसीबत, ना चोर का डर। कैसी बात कर रहे हो वहाब? कोई उनसियत से बोला। मैं तुम्हारी तो ज़बान बोल रहा हूँ, वहाब ने जवाब दिया। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है? कोई बोला। मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है, मैं बहुत मज़े में हूँ, वहाब ने कमाले बेनियाजी से जवाब दिया। हमारी बात समझने की कोशिश करो, ये जगह तुम्हारे शयान शान नहीं। इसके रिश्तेदार परेशान हो गए। भला ये मेरे शायान शान क्यों नहीं? ये खलीफा के महल से तो बेहतर है कि रोज़े महशर मुझसे इसके बारे में कोई बास पुरस्त नहीं होगी। इसके रिश्तेदार जीज हो गए। उन्होंने बेहतरी कोशिश की कि इसे घर ले जाएं और इसके जुनून का कुछ इलाज हो जाए, लेकिन वो क़तन रजामंद नहीं हुआ। अब वो फर्श खाक, शिकस्ता दीवारें और खुला आसमान ही इसका घर था। वो आराम व आज़ाई से बेनियाज हो गया था। नेमत हाय दुनिया से इसने मुंह मोड़ लिया था। इसे रिश्तों और क़ुरबतों की परवाह नहीं रही थी। वो रूखे सूखे चंद टुकड़ों पर गुजर बसर करता था और नंगी ज़मीन पर अपने बाजू के तकिए पर चैन की नींद सोता था। वो बच्चों का सबसे ज़्यादा दोस्त था। इनकी मुसीबत और मंचलापन इसे भाते थे। वो पहरों इनके साथ बचकाना हरकतें करने में मसरूफ़ रहता और खेल कूद में इन्हें काम की बातें बताता। कोई राहगीर इसे मुखातिब कर लेता या कोई जानने वाला इससे पूछता, वहाब, तुमने ये क्या हालत बना ली है? तो वो बड़ी शगुफ्तगी से कोई ऐसा पहलूदार बात कह देता जो मुखातिब को महफूज करती, लेकिन बेमायने नहीं होती थी। गौर करने पर इसमें कोई न कोई हिकमत पोशीदा नज़र आती थी। वो अपनी दीवानगी के बावजूद नमाज के वक्त मस्जिद में पहुंच जाता था। एक रोज़ अभी इसने जूते नहीं उतारे थे कि इसने एक शख्स को देखा कि वो इस ताक में है कि इसके जूते चुराए। वहाँ बहुत देर इस इंतज़ार में रहा कि वो शख्स इधर उधर हो तो वो अपने जूते उतार कर नमाज में शामिल हो, मगर वो नहीं डला और नमाज के लिए सफ़ेद दुरुस्त हो गई। वहाब ने आओ देखा न ताओ, दौड़ कर आगे बढ़ा और जूतों समेत ही नमाज के लिए खड़ा हो गया। इस शख्स ने मायूस होकर से टोका, ओ दीवाने, ये क्या कर रहे हो? जूतों समेत नमाज नहीं होती। नमाज नहीं होती तो ना हो, मगर जूते तो होते हैं, वहाब ने जवाब देकर नियत बांध ली।
وہ گلیوں اور بازاروں میں اپنے معصوم ساتھیوں کے ساتھ چہلے کرتا پھرتا، کہیں کوئی غیر معمولی بات دیکھتا تو وہیں رک جاتا اور اپنی بزا سنجی سے لوگوں کو ہنسنے مسکرانے پر مجبور کر دیتا۔ ایک روز اپنے شریف ساتھیوں کے ساتھ بھاگا جا رہا تھا کہ اس نے سرے بازار ایک مجمع لگا ہوا دیکھا۔ اس نے اپنی چڑی کھٹکھٹائی، لوگوں کے کندھے دبائے، کسی کے بغل میں جھانکا، کسی کو پرے ہٹایا اور ہجوم کے درمیان سر جا نکلا۔ لوگوں نے اسے دھکے دیے، برا بھلا کہا، لیکن اس نے پرواہ نہیں کی۔ دیکھا کہ ایک شہر کا داروغہ ایک عجیب دعویٰ کر رہا ہے۔ اے لوگوں، میری بات غور سے سنو، میں ایک ایسا ہوشیار آدمی ہوں کہ مجھے کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا۔ بے شک، بے شک، داروغہ جی آپ بالکل درست فرماتے ہیں۔ مرحبا مرحبا، کیا کہنے، داروغہ کا دعویٰ بالکل حق ہے۔ کسی کی کیا مثال کہ داروغہ کو دھوکہ دے سکے۔ مجمع سے اس کی خوشامدی بھنت بھنت کی بولیاں بولنے لگے۔ ہر طرف سے داد و تحسین کے نعرے بلند ہو رہے تھے۔ وہاپ نے اپنی چھڑی زمین پر زور سے مار کر طرف متوجہ کیا اور بولا، داروغہ جی، مجھے بھی کچھ کہنے کی اجازت ہے۔ اچھا، تو تم بھی بولو گے؟ بولو، کیا کہتے ہو؟ اس نے تغوت سے کہا۔ وہاپ نے سنجیدگی سے کہا، داروغہ جی، گستاخی معاف، یہ دیوانہ آپ کے اس دعوے کو چٹکیوں میں باطل کر سکتا ہے، مگر یہ ایسا کوئی مفید کام نہیں جس پر وقت ضائع کیا جائے۔ اس کی صورت دیکھو ذرا اور اس کا دعویٰ دیکھو۔ کسی نے تمسخر سے کہا، او دیوانے، داروغہ صاحب کی عقل کے سامنے بلا تیری کیا حقیقت ہے؟ کسی نے آواز کسا۔ داروغہ نے مونچھوں کا تاؤ دیا، ہاں ہاں، تم جیسا پاگل تو مجھے ضرور دھوکہ دے سکتا ہے۔ میں پاگل ہوں یا کچھ؟ اگر مجھے اس وقت ایک ضروری کام نہ ہوتا تو میں آپ کو اسی وقت ایسا جھانسا دیتا کہ آپ اور آپ کے یہ چمچے ہمیشہ یاد رکھتے۔ بڑی اونچی ہواؤں میں ہوں میاں دیوانے، مجھے کوئی جلدی نہیں ہے، میں یہیں بیٹھا ہوں۔ تم اپنا کام کر کے واپس آؤ اور اپنے دعوے کو ثابت کرو، داروغہ نے ڈٹ کر کہا۔ وہاب نے اپنی چھڑی سنبھالی اور عجلت میں یہ کہتا ہوا مڑا، داروغہ صاحب، آپ اپنے وعدے سے پھر مت جائیے گا، یہی میرا انتظار کیجیے گا۔ بس گیا اور آیا۔ وہ جس طرح مجمع میں آیا تھا اسی طرح باہر نکل گیا۔ داروغہ پھر اپنی شیخی بگاڑنے میں مصروف ہو گیا۔ اس کے خوشامدی بڑھ بڑھ کر داد دینے لگے۔ کافی وقت گزر گیا۔ داروغہ بے چین ہوا، کافی دیر ہو گئی ہے اور وہ دیوانہ پلٹ کر نہیں آیا ہے۔ لوگوں نے بھی محسوس کیا کہ وقت گزرتا جا رہا ہے اور وہاب کا دور دور تک کوئی پتہ نہیں، مگر انہوں نے داروغہ کو تسلی دینے کی کوشش کی، داروغہ جی، وہ ہے بھی تو دیوانہ، راہ میں کہیں بچوں کے ساتھ کھیل میں لگ گیا ہوگا۔ کچھ اور وقت گزرا لیکن وہاب واپس نہیں آیا۔ مجمع میں چہمہ گوئیاں ہونے لگیں، آنکھوں میں اشارے ہونے لگے، کچھ ہونٹوں پر مسکراہٹیں بھی نمودار ہوئیں۔ پاس لوگ اکتا کر گھروں کو جانے لگے۔ داروغہ کو بھی اندازہ ہو گیا کہ پاگل وہاب اسے پاگل بنا کر چلا گیا ہے اور اب وہ پلٹ کر نہیں آئے گا۔ وہ خجل ہو کر بڑبڑایا، یہ پہلی بار ہے کہ مجھے کسی نے دھوکہ دیا ہے، اور وہ بھی ایک دیوانے نے۔ مجمع میں سے کسی نے بے ساختہ کہا تو قہقہوں سے فضا گونج اٹھی۔ ایک بد کردار شخص نے وہاب کا مذاق اڑانے کو شرارت سے کہا، اے وہاب، کیا تو نے کبھی شیطان کو دیکھا ہے؟ میرا بہت جی چاہتا ہے کہ میں شیطان کو دیکھوں۔ تیری یہ خواہش تو بڑی آسانی سے پوری ہو سکتی ہے، وہاب نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ وہ کس طرح؟ اس شخص نے پوچھا۔ گھر میں آئینہ تو ہوگا، اگر نہیں تو صاف پانی میں دیکھ لینا، تجھے شیطان کی زیارت ہو جائے گی۔ اس شخص کو بھاگتے ہی بن پڑی۔ جلد ہی وہاب کی اس بزا زنجری، شوقی ذہانت اور شگفتہ دانش مندی کا سارے شہر میں شہرا ہو گیا۔ اس کی دیوانگی میں چھپی ہوئی فرزنگی اور اس کے پاگل پن میں پوشیدہ ہوش ربا حقائق نے عوام کو اس کے قریب کر دیا۔ وہ نہ کسی کو ستاتا، نہ پریشان کرتا اور نہ نقصان پہنچاتا تھا، البتہ اپنے جنون میں اپنی دانش مندی کو چھپائے ہر وقت لوگوں کی مدد کرنے کو تیار رہتا تھا۔ جلد ہی وہ بغداد کا ایک ایسا پسندیدہ کردار بن گیا کہ لوگ اس کے گرویدہ ہو گئے اور محبت سے بہلول کہنے لگے، جس کے معنی حسن و خوبصورت اور نیکیوں کا مجموعہ۔ بہلول کا لفظ عموماً چٹکلے باز، حاضر جواب اور سچے لوگوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ رفتہ رفتہ یہ نام یوں زبان پہ زد عام ہو گیا کہ اس کا اصل نام فراموش ہو گیا۔ اب کوئی بھی اسے وہاب نہیں کہتا تھا، وہ سب کے لیے بہلول تھا اور سب کا بہلول تھا۔ اس کی دانائی اور حکمت نے اسے ایک پاگل اور دیوانے سے بڑھ کر عاقل و دانا مشہور کر دیا تھا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرے گا۔